اخلاق بيان كيو تعريف كيري كري مجا سائم كيري كيو مجا اخلاق جي تعريف رب بان كيا تب انك لعلى خلق عظيم سيدو جي رحمت بان بيان كيي تي وما ارسلناك الا رحمت للعالمين ومجا دل بر عالم بيان كري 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 تيري جي وڈے مدرسے میں شیخ الحدیث پڑھائے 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 ویا دنیا چھڈو تجھو شان گھڈو شاعر لکھی لکھی مری ویا تجھو شان گھڈو نعت خوان گائے گائے مری ویا اے تجھو شان گھڈو او بلگ بیان کرے کرے مجھو شہید خالد محمود نور اللہ مرکد ہو 50 سال تجھی تعریف گئی نہ کھڈی عبدالجبار کے 22 سال تھے مجھا جانی ایمانی رات میں تجھے تعریف کیا تجھے شان پہو کھٹے حالا کیا کھٹے کیا کھٹے کیا کھٹے جو رب پانا جوا ورفعنا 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 لکا ذکر دو اللہ فرمائے مجھا جانی ایسا تجھے ذکر بلند کرو رب تو فرمائے و مجھا دل پر جاتے مجھے خدای آدے تو محمد جی مصطفی دیکھو ڈا جان سبحان اللہ جنو مدینے وارے سید جو روزو نصیب اللہ سبری کے مکو مدینو گھمائے چھیڑی وارو پیسا گانے کرنو ہر مہینے میں مکو مدینو نصیب جو انہا رسول اللہ جو رو اجوابی نو آپ تو کلا مصطفیٰ مکیو تو لائیو دیکھا ہمارا جسید سے سنگ کلا مصطفیٰ ہوتے سامو روزو نے کرے خدا جی زان جو قسم آمدین جمیر جو روز بھائے مولانا محمد قاسم نانو تبی دیو بندی ماں دیو بندی جو بلا بھائی ننڈڑو دلہ میں ننڈڑو ننڈڑو مولی ہے سب پاس ننڈے میں ننڈڑو مولی مائے سب پہلے مولی میں ننڈڑو علمہ میں بھی اکولہ بھی قوم میں مجھے غریب کو مولانا محمد قاسم نانو تبی دو بلی نور اللہ مرکو اے رمونیس مدینہ بیدو کھلنے مدینہ بیدو ہونے چکی نہ پائی دو پیرے ہو گیا رو گیا دو والیا محمد قاسم نانو تبی دو شورہ تو پائے جے مطا صدق ہونے سمچو محمد گھنے ہو جے قاسم جوتی ہے یو دبا ادب سکرو دے دو بندر کا سکرو دا سب بے ادب اٹھائی لیکن نبی صحیح اشارہ میں ونی اے محمد جب مصطلح دے پیر نوارا کی کافر جور یہ غستاخ رسولہ یہ غستاخ مدینہ ہے خدا جو قسمہ جو بندی مولانا حسین عبد مدنی نور اللہ مرکلو جی ارلہ سال محمد جی روزے جی شاہوں میں حدیث پڑھائی این دو ہو روزے دے ادب ادب جا حدب دی چاہتوں دو ہو الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين اصالوك الشفاء يا رسول الله علي تو فنن يو اكيد وات محمد حيات النبي اتوا نتوا خدای دو تیری لارن جو اجیدو تنے دا چاندو اس کے احمد ازل ہی سے سینے میں ہے شہید خالد محمود چاندو اس کے احمد ازل ہی سے سینے میں ہے میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں ہے مولانا حسین احمد مدنی ہی چاندو چمکتا رہے تیرے روزے کا منظر چمکتا رہے چمکتا رہے چمکتا رہے تیرے روزے کا منظر سلام
مد رکھے تیرے روزے کی چالی ہمیں بھی عطا ہو شوق ابو ذر ہمیں بھی عطا ہو جذبہ بلالی گبرا حضور جی کچہری تھی سخی عطا بنا تم سخی آئے ہو نا بڑا دا بڑا چمکتا رہے تیرے روزے کا منظر سلامت رہے تیرے روزے کی جالی سبحان اللہ چو ڈاڈے چو جے کو ڈاڈے چو نو مدینے ویندو موسی گڈ ہلندو جاگ تو لگئی بھاگ تھوڑو توجہ کر حضور جا ساری اٹھا سخی پان فرمائیں کہ دیو چندو یہ دے 9600 درم تھیا اے دے موڑے نظر کر اللہ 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 حضور فرمایو ہانے وٹ کچھ ونی کرے کافی نڈے اے کچھ جا ونی لٹا وٹھی یار پیسہ میں سب قرآن شوق ہرے ہیں کہ پھر یہ میمنا کے شیخ لو جو لو جو ناراض بھری تو میں ہو قرآن سمجھا سائیں کھوڑو صاحب اسا جے کی جو چار اسا جمع جی سنا تو سبحان اللہ سبحان اللہ سائیں بوئے تو جنتا دے بیٹ بھی کو سائیں دل دے دل تم سکھو جاگو تھا نا ہاں سائیں بارا لگا کے خلاف سبحان اللہ چو ڈاڈا چو ماں جاگایا پوسا ایں نہ چے تے زور سان چو ماں سکھاریو وجا سبحان اللہ ڈاڈا وجے تو مدینے یہ چوندو تو نی والے واسا تا تجا بھگ زالت ملی وئی پار زال دے لٹن جا پیسہ ملی وئی سائیں کاند منڈے جا تے جلدی ختم تو کیا تھوڑو توجہ کر یہ مدینے جی بازارا چکائیں تو پیو وت ارے غریب چکائیں تو گھنو آ وٹھندو تھوڑو چکائے پیو چکائے او جدو مدینے جی بازار میں اعلان جو ایار الجہاد جو مسلمانوں جہاد دے او جو مار کو اللہ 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 یار توجہ کر نادر بھری وی گیرا ما پنجے ٹائم تے نہ دس ہرو برو ڈاڈا ہی نہ کر توجہ کر تے مار رکیو وجا خدا دی سا جو قسم اے نان تو اچو جہاد دے ہنے جہاد دے اچو ارے ٹھڑی دے چوداری مسجدوں اے چوندو مولانا صد اللہ کوڑا صاحب دعا کر اللہ ماں کے کامیاب کرے مجھا پٹر کامیاب جن بولی عبدالجبار دعا گھر آپ کامیاب تھے مسجد ماں پنج وقت اعلان تو دو حیال السلام دا حیال السلام اچو نماز دے اچو نماز دو یہ ٹھیلی جے مولوی جو آواز نہ تھی یہ رب کریم جی ترجمانی ہے بھوارانو کرو دو نیز حیال الفلا حیال الفلا اچو نماز دے دا کامیاب کرے اے مدھی کرے ہوتل نہ چلے سبحان اللہ چو دماغ قرآن پڑھا رب سادو فرمائے لقد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون اللہ تو فرمائے کامیاب تھیا اوے مومن جے کے نماز خشوع خضوع سان پڑھن ڈاڈا جو نے مدینے وی دے بلا صدق بلا صلا ارے نماز پر چیک تو
کپڑا پری جو جوانا وٹ نہ سو کرے استن سی ہو کمرے میں مگر دے نہ ننگی دے جے پیشاب کرے وٹ نہ بکر چوي تو مجا سائیں پری گال ما کے ایا پیاری ہے النظر الى وجه رسول الله النظر الى وجه رسول الله انفاق مالي على رسول الله اي يكون بنتي داد رسول الله او مجا محبوب ایک گال ما ابو بکر کے یہ گال پیاری ہے اکھو موجو ہجن چہے تو رسول جو ہوجے سجو نی ویٹھو لسان ڈھوئی نہ تھے اکھو موجو چہرو تو جو سائیں سجو نی ویٹھو لسان ڈھو نہ تھے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خدا جی ذات جو قسم اللہ یا ان جی یا امید پوری کئی حضرت ابو بکر غار میں گودا ابو بکر جی ہی تے چہرو مدینے دے میر جو ویٹھو بولے سے ویٹھو بولے سے اے سائیں جن جڑے نبوی مسجد میں ایندا نا تو کوئی بھی صحابی سائیں دے اکی کڑی نہ نیاری دو پر مدینے جو میر امام الانبیاء جیہ جو ایندا نا مسجد میں تو حضرت ابو بکر جی نظر رستے میں ہوندی سائیں دے چہرے لسن جلا جیہ جو داخل تھیندا ہا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حضرت ابو بکر کے لسندو ہو ای حضرت ابو بکر مدینے دے میر کے لسندو ہو حکمے کے لسی کرے کھلی پوندا ابو بکر نبی کے لسی مرکی پوندو ہو مٹھو محمد ابو بکر کے لسی مرکی پوندو ابا دل میں محبت کاتے ہوندی ہے جو دل میں کاتے ہوندی ہے دل میں محبت دل میں اگ میں چہرے جا چپڑا نہ کھلندا تھو اگ میں دل جا چپڑا کھلندا دل میں کاوڑ تے چہرے میں شوخی سونڈ پر جے دل میں محبت تو دل جا چپڑا کھلی پوندا تے چہرے جا چپڑا بھی کھلی پوندا ان گال میں ایا گال ثابت ہے حضرت ابوبکر صدیق دے دل میں میٹھے محمد جو پیار ہو ائی میٹھے محمد دے دل میں ابوبکر صدیق جو پیار ہو ایک بھی کلی سی مرگی پوندا ائی بے نمبر میں انفاق مالی علی رسول اللہ او مجا سائیں بی گال ما کے ایا پیاری دئی سائیں مال مجو ہو جو گھور تجھے متا کیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پانجو مال مدینے جے میر جے متا گھورے چلو تبوک جے لڑائی میں مجھے سائیں اعلان کرو ونجو جہاد لائے چندو گھنی اچو حضرت عمر چو ہمیشہ ابو بکر مو کرنے کی جے کم میں گوئے تو کھنی ونجے اج ماں کھنی وی دو موز جنے سب کھنی آیا پان فرمائے ہو دے خبر عمر کھنو آنڈی کہیں سے ادھو چھڑے آئے میں ادھو تمہاں جے لائے کھنی آئے میں اوٹو تو ایسو پان فرمائے بولا تو لے خوال حضرت ابو بکر چلے دو او مجا سائیں جے کو بھی گھر میں ہو میرے سیڑے تو محمد کریم جے گیا رکھو تم پان فرمائیو دروار جے لائے چھان چھڑے آئیو کہ سائیں اللہ ہی اللہ جے رسول جی محبت چھڑے آئیو آیا سائیں ان رات حضرت ابو بکر کے بھلو وگو پاتلو بھلو اسپیشل سجی رات پانا کے میڑا پہ لیتا ابو بکر عشق جی دعویٰ کئی تھی نبی گھرے ہوا سامان سب نہیں آئے یہ وگو تجھے جسم سے ٹھہے تو حضرت ابو بکر سائیں ویو مدینے جی بازار میں وہ وگو وکڑی پران وگو پائے آئے پھاتل چتے نہ ہنو سائیں جن کی پیسہ نہیں سائیں یہ پیسہ بھی تمہاں کی کمید ہے جہاد میں چون سبحان اللہ لیٹ ہوا جبریل آئے ہو جبریل اج بھی وہ دروازو آئے ماں ہانے تادو لسی آئے ہو اللہ ماں کے مکو مدینوں گھمائے ہو اٹھاویے نہیں ہوتے ہو اللہ سبری کے مکو مدینوں گھمائے ہو رہے اندھا چاہو اہیں اندھا چاہو چو تو مکہ میں جلالا تو مدینے میں جمالا ہو رہے رب العالمین جو گھر رہا ہو رہے رحمت العالمین نبی جو گھر رہا ماں مکہ پاکہ میں بارہ نہیں رہے میں مکہ جے گلی گلی گھومے مکہ جے علاقے میں وادن میں تکیر روکے
دوستو باب جبریل ایاں تائیں آہے جبریل آیو جبریل کے بھی پرانا کپڑا پاتل چت نانا مدینے دے میر فرمایو جبریل اے کیڑا وگو پائے آیو پاتل وگو چت نہنو وگو جبریل چوی تو او مجا دل پر مجا سونا نبی شلو مان پاتان اللہ سبنی عرصجے ملائکن کے حکم کہو او ملائکو اما او ویس پائو دیکھو زمین دے ابو بکر صدیق پاتو سائمہ ابو بکر دے اللہ جا سلام کھنی آئے مجا مٹھا محمد کریم اللہ تو جوے ابو بکر کے ما اللہ جا سلام دے ابو بکر جسے مجھو اللہ نالو کھئیو مجھو پان فرمائی جبریل جو سہی ہا اللہ دو جوے ابو بکر کے ما رب جا سلام دے اے پچھے سے تیلا پیسا کادے کی ابو بکر کا پچھو 70,000 درہم دوجے گھر میں ہویا ہنے تو کچھ کو نہیں سوئی سگو بھی کو نہیں کپڑا بھی پھاٹل پاتا پاتا ہی چتن ہنا ان حال میں تو راضی ہاں ان حال میں حضرت ابو بکر روئی ویٹھو چون سبحان اللہ چھے سائیں سائیں ہے مجھا محبوب ماں اللہ کہاں بھی راضی ہاں نبی کہاں بھی راضی ہاں ہے تو تمہاں جے عشق میں چلو کپڑن کے ٹاکیوں لگلن پر اللہ ای اللہ جے رسول جے عشق میں مجھے چاند کے ٹاکیوں لگل ہو جنا تبھی ابو بکر اللہ ہی اللہ جے رسول کا راضی ہو جی سجو مال محمد عربی جے دین جے بتا سجو مال ضرور نہ چلی ضرور بھی نہ چلی والے واہ سونا صدیق واہ گھربار چلے مدینے جمینہ سانکڑو ہجرت گئی غار میں ابو بکر جی گود مدینے جمیر جو چھو پیٹو تکے بھائو خدا جی زان جو قسم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو جی گھرواری مانی دی بچائے ننڈی نیانی اما اسم رضی اللہ تعالیٰ نو او آمتے دے مانی کھیوں دی اچھو ابو بکر صدیق جو پٹ آفرا جو خبروں لہی کرے مجھے سائیں کے بدائیں دو ہو حضرت ابو بکر صدیق جو نوکر بکریوں چارین دے ہاو کھیر نوہی مجھے مٹھے محمد عربی کے پیاری دو ہو ابو بکر دی دی مطے دے مانی کھیوں دی اجے ابو جل ظالم لٹھو او چوکری تو جو پیر آئیں تو جے پیر جو یار کتے چاہی نہ بدائیں دس تھکا چپا تو کڑھ رہے ہی کن جے پاپلی ماں رت نکریہ